السلام علیکم. گوگل کروم کی جو اینڈرائڈ اپلیکیشن ہے اس میں گوگل نے کچھ نئے فیچرز انٹروڈیوس کروائے ہیں. کون کون سے فیچرز ہیں, انتہائی زبردست اور کول فیچرز ہیں, یہ سب کچھ آپ جانیں گے اس ویڈیو میں. لیکن اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل پہ آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ پریس کر کے آل پہ کلک کر دیجئے, اور ویڈیو دیکھنے کے بعد لائک کا بٹن پریس کر دیجئے. اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوئسچن ہے تو پلیز وہ آپ نیچے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. چلیے دوستو, کون سا فیچر ہے, ہم شروع کرتے ہیں ویڈیو. یہ دیکھیے, یہ اپلیکیشن ہے گوگل کروم کی اپلیکیشن, اینڈرائڈ اپلیکیشن. میں اس وقت اینڈرائڈ فون یوز کر رہا ہوں. فرض کریں آپ کو امیج سرچ کرتے ہیں, کوئی بھی امیج ہے, فلاورس آپ سرچ کرتے ہیں. اوکے, یہ دیکھیے یہ اس کے امیجز یہاں پہ آ گئے ہیں. اس میں آپ کو جی آئی ایف فائل بھی ملے گی, ایچ ڈی بھی ملے گی, پروڈکٹ میں بھی ملے گی. لیکن جو اس کا جو بہت زبردست اور آسم فیچر ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو جس کلر میں فائل آپ کو چاہیے اسی کلر میں آپ کو فائل ملے گی. اب تو آپ دیکھیے نا, آپ کو سب پھول, سب فلاورز, یہ دیکھیے مختلف کلرز میں آپ کو مل رہے ہیں. ہر کلر آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن آپ فرض کریں آپ کو ایک ہی کلر میں چاہیے تو پھر آپ کیسے کریں گے؟ یہاں پہ ایک فیچر دیا گیا ہے, یہ دیکھیے کلر کا. اب فرض کریں میں چاہتا ہوں کہ مجھے سب یہ جو پروڈکٹ ہیں, جو بھی تصاویر ہیں یا جو فلاورز ہیں, مجھے ریڈ کلر میں چاہیے. تو جیسے میں ریڈ کلر کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیے سب فلاورز ریڈ کلر میں آ چکے ہیں. یہ دیکھیے سب ریڈ میں آ چکے ہیں. اسی طرح اگر میں یہاں پہ کلر کو چینج کر لیتا ہوں, پرپل میں چینج کر لیتا ہوں, تو یہ سب فلاورز آپ کو پرپل کلر میں ملیں گے. سوری انٹرنیٹ تھوڑا سلو ہے. یہ دیکھیے سب کچھ کلر پرپل کلر میں آپ کو ملے گا. اسی طرح اگر آپ کوئی اور کلر یوز کرنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیے یہ سب کچھ آپ کو اسی کلر میں آپ کو ملے گا. آپ کی آسانی کے لیے جیسے آپ یہاں سے کوئی پکچر اٹھاتے ہیں, کہیں پہ بھی آپ یوز کرتے ہیں پروفائل پکچر میں یا کہیں بھی آپ یوز کرتے ہیں, تو یہ گوگل کی طرف سے یہ آپ کو آسانی دی گئی ہے. آپ جو بھی آپ چاہیں, جس طرح کا کلر آپ چاہیں آپ یوز کر سکتے ہیں. کوئی بھی کلر جو آپ کو اچھا لگتا ہو وہ آپ یہاں سے سلیکٹ کر کے اپنی پسند کا کلر, اپنی پسند کا فلاور, اپنی پسند کا پروڈکٹ آپ یہاں سے لے سکتے ہیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے, لائک کیجئے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.